Allah, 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 All
यक बनाया, तुझे यक यक बनाया, अल्लाह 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 خوش آیا جی آیا پنجابی میں جی آیا اردو میں خوش آمدید انگلش میں ویلکم اور عربی میں مرحبا
مرحبا كتير من ختم ما شاء الله بدك تستعملي الكمان يا كرك ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله پتہ چل گیا کہ مرحبا کا مطلب کیا ہے یہ مطلب ہے کہ ہم آقا کی آمد پر چلنے والے نہیں ہیں ہم تو آقا کو ڈھنگ کر خوش آمدید جی ہے مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی حبیب رب اکبر آنے والا ہے مبارک انبیاء کا جلد افسر آنے والا ہے بول مرحبا یا مصطفیٰ پرچم آج لہراؤ چھو مو کے تو کب چھو مو کے دیوانو مچ جاؤ